अस्सलामुअलैकुम नाजरीन करام, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त एक ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है, इंटरनेशनल मीडिया और पाकिस्तानी मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है, जिसके मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात जनरल आसिम मुनीर से होने जा रही है। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल, पाकिस्तान के आर्मी चीफ इस वक्त अमेरिका में मौजूद हैं एक हफ्ते से। अब उनके दौरे के इख्तिताम पर उनकी ट्रंप से मुलाकात होने जा रही है। ये मुलाकात दोपहर 1 बजे अमरीकी वक्त के मुताबिक होगी, जबकि पाकिस्तान में लेट नाइट टाइम होगा। 50-50 किस्म की सिचुएशन है। ये बंद कमरा मुलाकात है, ये क्लोज डोर मीटिंग है। इसमें प्रेस को इनवाइट नहीं किया गया, मीडिया इनवाइटेड नहीं है। लेकिन ट्रंप और जनरल साहब से क्या वो बात करेंगे, इसके बारे में ट्रंप पे आप ट्रस्ट नहीं कर सकते। वो ऐसा आदमी है जो बाहर निकलकर कोई भी बात कर देता है और कुछ भी कह सकता है, तो चीज़ें छुपी नहीं रहेंगी। अब देखना यह है कि इसके बाद एलामिया क्या जारी होता है, पाकिस्तान की मिलिट्री इस पर क्या बयान देती है, क्योंकि ISPR ने इस बारे में कोई स्टेटमेंट नहीं दिया। इससे पहले ये क्लेम नहीं किया गया कि जनरल साहब ये जो दौरा करने जा रहे हैं, क्या इस दौरे का मकसद ट्रंप से मुलाकात है। इसको खुफिया रखा गया और ये मुलाकात अब होने जा रही है। क्या उन्हें बुलाया इस मकसद के लिए गया था कि आए ट्रंप ने मिलना है, या वो पहुंचे और उन्होंने खुद ख्वाहिश का इजहार किया कि मेरी ट्रंप से मुलाकात करवाई जाए। वैसे ट्रंप की मुलाकातें पहले से कैजुअल होती हैं, बहुत मसरूफ़ शख्स हैं, जबकि जनरल साहब कई दिनों से अमेरिका में मौजूद हैं और वो एक्टिविटीज़ करते रहते हैं। उनके खिलाफ एहतजाज भी किया पाकिस्तानियों ने बड़े पैमाने पे, सैकड़ों लोग निकले, उन्होंने जनरल साहब के खिलाफ नारेबाजी की, उनकी वीडियो सड़कों पर चलाई, बल्कि कुछ लोगों ने जहां उन्हें देखा वहां उनके खिलाफ एहतजाज किया, उनके खिलाफ नारे लगाए गए। और ऐसी सूरत हाल का सामना पाकिस्तान के किसी भी आर्मी चीफ को इससे पहले अमेरिका में नहीं करना पड़ा। अभी एक पब्लिक गैदरिंग थी, मैं देख रहा था, बहुत कम लोग मौजूद थे। कुछ लोग थे जिनका सफारत खाने से ताल्लुक था, कुछ फैमिलीज थी उनकी, कुछ तो जाने माने चेहरे थे PMLN से जो वाबस्ता थे। तो इस किस्म के लोग इकट्ठे किए गए। एस्टैब्लिशमेंट ने पूरा जोर लगाया, लेकिन फिर भी थोड़े से लोग इकट्ठे कर पाई जनरल साहब के लिए। जबकि खान साहब जब गए थे अमेरिका तो बहुत बड़े पैमाने पर लोग आए थे, बल्कि एक बहुत बड़ा जलसा हुआ था इमरान खान का अमेरिका में। तो मकबूलियत का फ़र्क तो ज़मीन आसमान का है दोनों के बीच, दोनों का कंपैरिजन बनता भी नहीं है। एक सरकारी मुलाजिम है और एक कौम का लीडर है। तो जनरल साहब क्या कर सकते हैं इस मुलाकात में? देखें, वो ये कोशिश तो ज़रूर करेंगे कि जहां भी उनकी मुलाकात होती है, लोगों से बातचीत होती है, तो लोग ऑफ द रिकॉर्ड बताते हैं कि वो खान साहब के खिलाफ बहुत बोलते हैं, बुशरा बीबी और इमरान खान के खिलाफ उनमें बहुत गुस्सा पाया जाता है, और वो कोशिश करते हैं कि जिससे भी मुलाकात करें उसे खान के खिलाफ करें। तो एक तो वो ये करने की कोशिश करेंगे कि खान के खिलाफ राय बना सकें डोनाल्ड ट्रंप की, और साथ ही साथ जो उनका एक्सटेंशन का मामला है वो चाहेंगे कि अमरीकी आशीर्वाद हासिल हो जाए। अमरीका को वो ऑफर क्या कर सकते हैं? देखें, मादनियात के मामलात हैं, वो ओपनली वैसे भी कहते हैं। उन्होंने एक बयान भी जारी किया, हालांकि आर्मी चीफ का इससे लेना देना नहीं है, लेकिन उन्होंने ऑफर किया मादनियात का मामला कि मादनियात के जरिए अमेरिका पाकिस्तान से अरबों डॉलर कमा सकता है हर साल। पाकिस्तान क्या कमा सकता है इस पर नजर नहीं है। और वैसे भी अगर मईशत के बारे में आर्मी चीफ जाकर अमेरिका में बात करते हैं तो ये मायूब है। तो मादनियात का मामला हो सकता है, खारजा पॉलिसी की तरजीहात अमेरिका के मुताबिक पाकिस्तान बना सकता है, और क्या ऑफर कर सकता है ये आपको आने वाले दिनों में पता चल जाएगा। खबरें जल्द आ जाएंगी कि अमेरिका में क्या चल रहा है और क्या होने जा रहा है। जनरल साहब ने कुछ स्टेटमेंट्स दिए, वो मैं आपके सामने रख देता हूं। एक तो उन्होंने कहा कि अमेरिका यूक्रेन से सिर्फ 400 से 500 अरब डॉलर के मादनी धातुओं का मुआहदा करना चाहता है। पाकिस्तान ने कहा कि हमारे पास 1 खरब डॉलर के ऐसे ज़खायर मौजूद हैं। अमेरिका अगर सरमायाकारी करे तो हर साल 10 से 15 अरब का फ़ायदा उठा सकता है, और यह सिलसिला 100 साल तक जारी रहेगा। तो ये अमेरिका को एक लालच दिया जनरल साहब ने, और उन्होंने कहा कि आप आएँ, हमारे मादनी ज़खायर हाजिर हैं, जैसे वो बात कर रहे हैं। तो वो ये चाहते हैं कि अमेरिकन आएँ और यहाँ पे इन्वेस्ट करें। लेकिन देखें, ये काम आर्मी चीफ का है नहीं, ये मुंतखब अवामी हुकूमत का काम है। अवामी मैंडेट की हामिल एक मुंतखब हुकूमत आए, फॉर्म 47 की जाली हुकूमत नहीं, अवाम जिसे वोट दे, वो लोग इक़्तिदार में आएँ, वो फैसला करें कि उन्होंने कौन सी मादनियात किस मुल्क को किन शराइत पर देनी है, और किस तरह उन मादनियात का मैक्सिमम फ़ायदा पाकिस्तान या पाकिस्तानियों को मिलेगा। अब इस्टेब्लिशमेंट जब फैसले करती है तो उन्हें किसी बात की फिक्र नहीं होती। तो बहरहाल ये उनके करने का काम नहीं है, लेकिन वहाँ पे उन्होंने ये बात की है क्योंकि उन्हें बहुत फिक्र है पाकिस्तानी मईशत की।
اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک اور بات کی، بھارت کے حوالے سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بھارت سے دہشت گردی پر بات ہوگی۔ ہم نے بھارت سے دہشت گردی پر کس لیے بات کرنی ہے؟ یہ تو بھارت کا مطالبہ ہے کہ دہشت گردی پر بات ہوگی۔ ہم نے تو کشمیر پر بات کرنی ہے، ہم نے تو پانی پر بات کرنی ہے، یہ تو بھارت کہتا ہے۔ تو آج آرمی چیف بھارت کی بات کر رہے ہیں کہ ہم بھارت سے دہشت گردی پر بات کریں گے۔ کیوں؟ ہم نے تو بھارت سے بات کرنی ہے کہ آپ ہمارا پانی چھوڑیں، ہم نے بھارت سے بات کرنی ہے کہ آپ کشمیر آزاد کریں، ہم نے بھارت سے بات کرنی ہے کہ مداخلت بند کریں، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ بھارت سے دہشت گردی پر بات ہوگی۔ چاہتے تو 20 بھارتی طیارے مار گراتے، مگر جنگ کے دوران اخلاقیات کا خیال رکھ کر مثال قائم کی گئی۔ تو میرا یہاں ایک سوال ہے کہ جنگ کے دوران اخلاقیات کا آپ نے خیال رکھا، اور وہ دشمن جس نے مساجد کو شہید کیا، قرآن پاک کو شہید کیا، نہتے پاکستانیوں پر بم برسائے، پاکستانی سرزمین پر حملہ کیا، ہماری سرحدوں کی خلاف ورزی کی، ان کے لیے تو اخلاقی معیار قائم ہے، لیکن جو پاکستانی لوگ، خواتین، ان کی چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا۔ یاسمین راشد، مہرنگ بلوچ جیل میں ہیں، سنم جاوید جیل میں ہیں، 10,000 کے قریب مرد و خواتین کو جیلوں میں ڈالا گیا، 1 لاکھ کے قریب گھروں پر چھاپے مارے گئے، بے شمار گھروں کی چادر چار دیواری کا تقدس پامال ہوا۔ تو یہاں پہ بھی ہمیں اخلاقیات کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا، اپنے لوگوں کے لیے بھی، صرف انڈینز یا امریکنز کے لیے ہمیں اخلاقیات کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے۔ پھر ایک اور ویڈیو جنرل صاحب کی آئی، کسی مال میں وہ گھوم رہے ہیں۔ مجھے یہ ویڈیو دیکھ کر لگا کہ یہ ویڈیو جان بوجھ کر بنوائی گئی ہے، اس کی آڈیو نہیں تھی۔ یہ ویڈیو شاید کانفیڈنس شو کرنے کے لیے جاری کی گئی، کیونکہ جنرل صاحب جب باہر نکلے تو لوگوں نے احتجاج کیا، وہ جہاں گئے، جہاں لوگوں نے دیکھا احتجاج کیا، تو پھر ایک جگہ پہ باہر انہیں آؤٹ ڈور دکھا کے ایک کانفیڈنس بلڈنگ کی گئی ہے۔ میرے خیال میں یہ غیر ضروری ہے۔ سیاستدان یہ کرتے اچھے لگتے ہیں، لیکن سرکاری ملازمین کو یہ چیزیں سوٹ نہیں کرتی، کیونکہ انہوں نے الیکشن تھوڑی لڑنا ہے یا پاپولیرٹی لے کر انہوں نے کیا کرنا ہے۔ تو یہ تو صرف ایک طرح کا گیم کھیلا گیا۔ محسن نقوی ان کے ساتھ گھوم پھر رہے تھے امریکہ میں۔ میرا ایک سوال ہے کہ کیا یہ بتا کر فلاں جگہ پر امریکہ میں اوپن ایریا میں آرمی چیف آ رہے ہیں تو کسی بھی ملک میں وہ جا سکتے ہیں، یورپی ملک میں یا امریکہ میں؟ تو اس وقت تو مجھے لگتا ہے کہ یہ بڑا مشکل ہے ان کے لیے۔ وجہ یہ ہے کہ پاکستانی بہت غصے میں ہیں، ان کا مینڈیٹ چوری ہوا اور مسلط کیا گیا پاکستان پر ان لوگوں کو جو مسترد شدہ چہرے ہیں، تو اس وجہ سے پاکستانی غصے میں ہیں، انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، اور وہ اس کے لیے پاکستانی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو ذمہ دار بھی سمجھتے ہیں۔ اب ناظرین کرام، وائٹ ہاؤس فیصلہ کر رہا ہے ایران کو لے کر۔ دیکھیں، اب پاکستان کے آرمی چیف گئے، فیلڈ مارشل کا ٹائٹل بھی ہے، تو ہونا تو یہ چاہیے کہ وہ بات کریں ایران کے معاملے پر اور امریکہ کو کہیں کہ آپ باز رہیں اس خطے میں کسی قسم کی مداخلت سے۔ اس سے پہلے آپ نے مداخلت کی افغانستان میں، پاکستان کئی سال اس جنگ میں جلتا رہا، ہم نے اس کی قیمت چکائی، اور اگر آپ ایران کے اندر آ کے مداخلت کریں گے، نئی جنگ چھیڑیں گے، تو پورا خطہ اس کی قیمت چکائے گا۔ تو رول تو پاکستان کا یا ملٹری کا یہ ہونا چاہیے کہ وہ امریکہ کو باز رکھنے کی کوشش کرے، لیکن وہ کیا کر پائیں گے؟ گراؤنڈ ریالٹیز ایسا نہیں بتاتی۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا کچھ کہا؟ 2 امپورٹنٹ ٹویٹس ہیں۔ ایک تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ہمارے پاس ایران کی فضائی حدود ہے، اس کے اوپر ہمارا مکمل کنٹرول ہے۔ ہمارا مطلب اسرائیل کو وہ اپنے کھاتے میں گن رہے ہیں۔ ابھی تو ڈونلڈ ٹرمپ کے طیارے نہیں اڑے، ابھی انہوں نے کہا کہ ایران کے پاس کچھ اچھے ڈیفینسو ایکوپمنٹس ہیں، لیکن وہ ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتے، کیونکہ ان معاملات میں امریکی ہتھیار کا مقابلہ کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ پھر ایک ٹویٹ میں کہا کہ ہمیں ایگزیکٹلی پتہ ہے کہ سو کالڈ سپریم لیڈر اس وقت کہاں پہ چھپا ہوا ہے، وہ ایک بہت آسان ٹارگٹ ہے، لیکن ابھی وہ وہاں محفوظ ہے، اور ہم ابھی اس پر اٹیک کرنے نہیں جا رہے یا انہیں قتل کرنے نہیں جا رہے۔ لیکن ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ بٹ وی ڈونٹ وانٹ میزائل شاٹ ایٹ سویلینز اور امریکن سولجرز، لیکن ہم نہیں چاہتے کہ سویلینز پر یا امریکن فوجیوں پر میزائل داغے جائیں، اور ہمارے صبر کا پیمانہ لبریز ہو رہا ہے۔ اب ٹرمپ اور نیتن یاہو بار بار اس بارے میں بات کرتے ہیں کہ ایرانی سپریم لیڈر پر اٹیک کیا جائے، انہیں قتل کیا جائے۔ ان کا یہ کلیم ہے کہ ان کو ایگزیکٹلی پتہ ہے کہ کہاں پہ ہیں، لیکن دوسری جانب ایرانی سورسز کہہ رہے ہیں کہ وہ زیر زمین کسی بنکر میں ہیں، خاص لوگوں کے ساتھ ہیں، وہاں اٹیک نہیں ہو سکتا اسرائیل کی جانب سے، اور وہ محفوظ ہیں۔ اب ٹرمپ کا اس قسم کا ٹویٹ آنے کا مطلب کیا ہے؟ دیکھیں، ایک طرف اسرائیل کے کنٹینیوسلی اٹیکس جاری ہیں اور ایران میں بہت تباہی ہو رہی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ایران کے اندر کوئی تباہی نہیں ہو رہی۔ اگر آپ موازنہ کریں تو اسرائیلی میزائلوں نے بڑی تباہی پھیری ہے ایران میں، کیونکہ
اسرائیل میں یہ پہلی مرتبہ ہو رہا ہے، اس لیے یہ بڑی خبر بن رہی ہے۔ میں آپ کو بار بار کہتا رہا ہوں کہ جنگ کا پلڑا کس کا بھاری ہے، جب ہم بات کرتے ہیں تو اسرائیل کا بھاری ہے۔ ابھی تک ان کی ایئر فورس ایکٹیو ہے، ان کا سسٹم کام کر رہا ہے، ان کے میزائل جا کے گر رہے ہیں، انہوں نے جانی نقصان زیادہ کیا، انہوں نے آرمی چیف مارا، پاسداران انقلاب کا چیف مارا، انہوں نے یمن میں ٹارگٹ اچیو کیا، انہوں نے 6 اہم سائنسدانوں کو قتل کیا، انہوں نے اٹامک سائٹس پر اٹیک کر کے وہاں نقصان کیا۔ تو اگر آپ یہ کہیں کہ ایران کا نقصان زیادہ ہوا تو یہ غلط نہیں ہے، لیکن اسرائیل کا نقصان پہلی دفعہ کیونکہ اتنا زیادہ ہوا تو یہ خبر بھی بالکل ٹھیک ہے۔ تو صورتحال گمبھیر ہے۔ بہرحال اس دورہ امریکہ کے نتائج کیا سامنے آتے ہیں، اس حوالے سے ہمیں تھوڑا انتظار کرنا ہوگا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔